अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रुकमा इरफान मलिक। वेलकम टू अनदर वीलॉग। आज के इस वीलॉग में मैं एक और अहम मौजू पर बात करना चाहूँगी, एक और वाक़े पर, एक और सानिया पर बात करना चाहूँगी जो रूनुमा हुआ है एक कम उम्र ड्राइवर की गफलत की वजह से। और डिफेंस जैसा ही एक और वाक़या रूनुमा हुआ है। ये वाक़या रूनुमा हुआ था 4 नवंबर को, लेकिन मीडिया पर ये तकरीबन परसों रात से ये गर्दिश कर रहा है। मुख्तलिफ चैनल्स में इसकी हेडलाइंस में इसको चलाया है, लेकिन जिस तरह से डिफेंस में वाक़या पेश आया है अफनान वाला, और फिर जिस तरह से उसको हाइप मिली है, अभी तक इस मामले को हाइप नहीं मिली। वहां पर भी एक कम उम्र ड्राइवर की गफलत थी, उसकी अना थी और उसकी तेज रफ्तारी थी, जिसने 6 जिंदगियां जो थी वो निगल ली थी। और मुलजिम अफनान अभी तक ये मामला जो है वो अदालतों में है। मुलजिम जो है इस वक्त जेल में है। बल्कि मैं सुन रही थी एक और जगह कि अब मुलजिम पर क्योंकि FIR या मामला जो है वो मजीद ख़राब ना हो, सो एक और कम उम्र बच्चा जो है वो अदालत प्रोड्यूस किया गया है कि इस पर जो है वो तमाम मामलात इसके हवाले से पुलिस को देखे जाएं। और ये जो कम उम्र जो अब प्रोड्यूस किया गया है ड्राइवर, वो ड्राइविंग कर रहा था, अफनान ड्राइविंग नहीं कर रहा था। वैसे ही अगर हम देखें इस वाक़े के बाद पुलिस ने काफ़ी ज़्यादा सख्ती कर रखी है और कम उम्र जो ड्राइवर्स हैं उनके खिलाफ मुकम्मल तौर पर पुलिस जो है वो एक्टिव है, क्रैकडाउन किया जा रहा है। और ना सिर्फ क्रैकडाउन किया जा रहा है बल्कि FIR भी दर्ज की जा रही हैं। बट अभी आज मैं इसी किस्म के एक और वाक़े का जिक्र करना चाहूँगी जो 4 नवंबर को पेश आया, लेकिन परसों से मीडिया पर सर्कुलेट कर रहा है। एक और वाक़या जो कि रायविंड रोड के करीब चोहंग में अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक एग्रेक्स सोसाइटी है जो कि प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी है। यहाँ पर एक और कम उम्र ड्राइवर जिसका नाम अब्दुल रहमान है, ये गाड़ी चला रहा था, बहुत बुरे तरीके से गाड़ी चला रहा था, जिगजैग कर रहा था, और इसने आकर एक और गाड़ी को जो कि सोसाइटी के अंदर ही मूव कर रही थी उसको हिट किया। जब दोनों की गाड़ियां आपस में हिट हुई, सो जो दूसरी गाड़ी थी उसमें मेडिकल की एक स्टूडेंट ताजीन, इसका गालिबन नाम बताया जा रहा है, ताजीन खान, वो अपने वालिद के साथ बैठी हुई थी और सऊदी अरब से सुहाने मुस्तकबिल के ख्वाब सजाए यहाँ पर आई थी पाकिस्तान और MBBS की तालीम हासिल कर रही थी। बात हुई एक्चुअली में अब्दुल रहमान और ताजीन के दरमियान तल्ख कलामी पर। ताजीन ने उसे कहा, ना तुम्हारा लाइसेंस बना हुआ है, इतनी तुम रैश ड्राइविंग कर रहे हो, तुमने आके मेरी गाड़ी को हिट किया, ये क्या मामला है, ये क्या तरीका है। इस पर जो बात थी वो तू तराह तक पहुंच गई और ये जो कम उम्र ड्राइवर था अब्दुल रहमान, इसने खूब टका कर बदतमीजी की पहले तो, और फिर उसके बाद इसी असना में जो ताजीन के फादर थे वो भी गाड़ी से निकल आए और बात जो थी वो बहुत ज्यादा बढ़ गई। अच्छा, जो मुलजिम अब्दुल रहमान है उसकी जानिब से मुसलसल बदतमीजी की जा रही थी। उसने क्या किया, मुलजिम ने अपने मामू को बुला लिया। मामू का नाम जो है अभी तक आबिद बताया जा रहा है। आबिद साहब जब आए, बजाय इसके के घर के बड़े थे, बजाय इसके के बच्चे को समझाते या मामलात को सेटल डाउन करने की कोशिश करते, कोई ना कोई उसका हल तलाश करते, वो आए और उन्होंने बढ़कर, यानी कि अब्दुल रहमान से बढ़कर वहां पर बदमाशी की, बदतमीजी की। ताजीन के वालिद को उसके सामने जो थे वो थप्पड़ उनके मुंह पे बरसाने लग गए और अल्टीमेटली उन्होंने अपनी बंदूक का फायर जो था वो खोल दिया और वो जो गोली थी वो जाके ताजीन को लग गई। जब ताजीन को गोली लगी तो ये दोनों मामू और भांजा जो थे ये किसी तौर भी मानने को तैयार ही नहीं थे कि ताजीन को गोली लगी है, और वहां पर लड़ाई यूं ही चल रही थी। ताजीन के वालिद वो एकदम परेशान हुए बिकॉज उस वक्त अब लड़ने का माहौल नहीं था। माहौल ये था कि बच्ची को या इस लड़की को जो कि MBBS की स्टूडेंट थी, इसको फौरी तौर पर हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाता। जब हॉस्पिटल ले जाना था उन्होंने कहा कि भाई देखो ये बच्ची को फायर लग गया है। उन्होंने उसका वो दिखाया जहां से कमर से उसका जो खून था वो रिस रहा था। सो उसके बाद जो दोनों मुलजिमान हैं आबिद और अब्दुल रहमान, इन्होंने उनको रास्ता दिया जाने का। जब रास्ता दिया जाने का और पीछे से इन्होंने क्या किया कि सोसाइटी जो कि एग्रेक्स सोसाइटी के अपने गार्ड्स, हर प्राइवेट सोसाइटी के अपनी सिक्योरिटी गार्ड्स भी होते हैं, उनमें कॉल घुमा दी कि एक गाड़ी आ रही है, इसको हाउसिंग सोसाइटी से बाहर ना जाने दिया जाए बिकॉज ये फायरिंग करके आ रही है। अच्छा, जब गेट पर गाड़ी पहुंची, ताजीन की उसके वालिद बीच में सवार थे, उन्होंने तरले मिन्नतें किए कि हमें दरवाजा खोलने दिया जाए, बच्ची को गोली लगी हुई। पहले तो गार्ड दरवाजा ही नहीं खोल रहे थे, यानी आप संग दिली का मुजाहिरा देखें कि गार्ड्स जो है वो दरवाजा ही नहीं खोल रहे और बच्ची जो है
وہ زخموں اس کی وجہ سے تڑپ رہی ہے, اس کو گولی لگی ہوئی ہے. پھر الٹیمیٹلی اس گارڈ کو بھی وہ دکھایا گیا زخم جہاں سے خون رس رہا تھا. اس کے بعد گارڈز نے جو تھے وہ سوسائٹی کے دروازے کھولے اور تازین کے جو والد ہیں وہ اس کو لے کے ہاسپٹل پہنچے, ہاسپٹل گئے. یہ جو تازین ہے اس دوران ایک FIR تو درج ہو چکی تھی, بعد میں اب وہ 302 میں کنورٹ ہو چکی ہے. لیکن تازین کے جو فادر تھے اس کو ہاسپٹل لے کر گئے اور وہاں پر تقریباً 1 ہفتہ تک اس بچی کا علاج چلا, لیکن اس کے بعد جو ہے وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اب اس کا انتقال ہو چکا ہے. اس کا جو چیپٹر ہے وہ کلوز ہو چکا ہے. یعنی کتنے بڑے صدمے والی بات ہے کہ بات کہاں سے شروع ہوتی ہے, آپ ہی کے بچے کی غلطی ہو اور آپ آ کے بدماشی کریں, بدتمیزی کریں, گالم گلوچ کریں, اس بچی کے سامنے اس کے فادر کو آپ نے تھپڑ مارے اور پھر کچھ اور نہیں تو پھر آپ نے کہا جی چلو گولی بھی چلا دیں, اور وہ بچی کو لگ گئی. سو ان کا بھی گھر جو ہے وہ تو تباہ ہو گیا. اب کیا ہوا کہ پولیس نے اس واقعے کا مقدمہ تو درج کر لیا تھا, FIR جو تھی وہ تو درج ہو چکی تھی, اور اس کو پھر 302 میں جو تھا وہ کنورٹ کر دیا گیا. لیکن اب آپ یہ سوچیں کہ اس خاندان کو انصاف کون دلائے گا. ابھی پولیس بہت زیادہ متحرک ہے عفنان والے واقعے کے بعد, اور ابھی بھی اگر ہم دیکھیں سو میں اپنے ارد گرد بہت سے ایسے ینگ ڈرائیورز کو جانتی ہوں, بچوں کو جانتی ہوں جو گاڑیاں چلا رہے ہیں لیکن ابھی تک وہ پولیس کی نظروں سے اوجھل ہیں. سو ہمارے پاکستان میں اس قسم کے معاملات جو ہیں وہ ہونا معمول بن چکے ہیں, اور ہماری جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو میں کہتی ہوں کہ ہماری بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ ہمیں اس ملک میں رہنا پڑ رہا ہے جہاں پر کوئی انصاف نہیں, لا قانونیت ہے اور کوئی انصاف کا بول بالا جو ہے وہ نہیں ہے. جب سے یہ خبر سوشل میڈیا پر آئی, مین سٹریم میڈیا پر آئی, اس کے بعد سے وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب نے اس واقعے کا نوٹس لیا ہے, اور IG صاحب جو عمران کشور صاحب ہیں ان سے بھی رپورٹ طلب کر لی گئی ہے. لیکن اب کیا ہے کہ جناب یہ جو فیملی ہے عبد الرحمن اور عابد کی فیملی, یہ لوگ بڑی بااثر فیملی ہیں, بڑے پاورفل لوگ ہیں, اور یہ صلح کے لیے مسلسل دباؤ ڈال رہے ہیں تازین کے والد پر کہ صلح کی جائے, راضی نامہ کیا جائے, اور ساتھ ہی ساتھ ان کو مختلف حوالوں سے مختلف طریقوں سے تھریٹ کیا جا رہا ہے. یہ بات یاد رکھیے گا کہ اس بات کو ذہن میں رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ آلریڈی یہ قاتل ہے, یعنی عبد الرحمن اور اس کا ماموں جو ہے وہ قاتل ہیں, اور ابھی تک پولیس جو ہے ان کو گرفتار نہیں کر سکی. جو ملزم عابد ہے جس نے فائر وہاں پر چلایا, میرے خیال میں تو مجرم ہے, ملزم تو وہ ہے ہی نہیں, بیکاز سب کچھ آن ریکارڈ موجود ہے. لیکن وہ جو ہے اس نے ضمانت قبل از گرفتاری کروا لی ہے, اور اب ضمانت قبل از گرفتاری ہو چکی ہے, تو پولیس جو ہے وہ جسمانی ریمانڈ تو حاصل نہیں کر سکتی. تو ان دونوں ملزمان کا, کم عمر ڈرائیور کا بھی اور عابد کا بھی, جو جسمانی ریمانڈ ہے وہ لینا یہاں پر بنتا ہے. اینی ہاؤ IG صاحب نے تو یہ کہا ہے کہ اس واقعے میں کسی کے ساتھ بھی کوئی جو کیا کہتے ہیں کسی بھی قسم کی رعایت جو ہے وہ نہیں برتی جائے گی, اور اگر یہ معاملہ یا جو یہ واقعہ ہے یا اس کی FIR جو ہے یا مقدمہ جو درج ہوا ہے وہ تازین کے والد واپس بھی لے لیتے ہیں تو اس میں ریاست جو ہے خود مدعی بنے گی اور خود اس کیس کی پیروی کرے گی. اب دیکھتے ہیں IG صاحب اپنی رپورٹ میں کیا کہتے ہیں. معاملات تو سارے آن ریکارڈ ہیں. ساتھ ہی ساتھ اگر دیکھا جائے سو جب عفنان والا واقعہ ہوا ہے سو CTO صاحب مکمل طور پر یہ بیان دیتے رہے ہیں کہ اگر کہیں پر بھی کوئی ایسا واقعہ کم عمر بچہ ڈرائیونگ کر رہا اور کوئی حادثہ رونما ہو تو اس بچے پر, اس کے فیملی کے کسی ممبر پر, موسٹ لائکلی فادر پر FIR درج ہوگی اور متعلقہ تھانے کا SHO جو ہے وہ معطل کر دیا جائے گا. تو یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا تھانہ چوہنگ کے جو SHO ہیں ان کو معطل کیا گیا, وہاں پر جو سیکیورٹی گارڈز موجود تھے ان کے خلاف کوئی کارروائی کی گئی, کیونکہ انہوں نے یہ تمام چیزیں اپنی آنکھوں سے وہاں پر وٹنس کی ہیں. انہوں نے سوسائٹی کے دروازے بند کیے, اور جب یہ معاملہ چل رہا تھا تو سوسائٹی کی اپنی سیکیورٹی کدھر تھی, ایک یہ سوال پیدا ہوتا ہے. اچھا, اس وقت کا تقاضا یہ ہے اور اصول کی بات یہ ہے, اور ہونا بھی ایسے ہی چاہیے کہ سب لوگ, آپ سب لوگ تازین کے ساتھ کھڑے ہوں, اس لیے کیونکہ اگر آج تازین ہے تو اس کی جگہ کل کوئی اور ہوگا. اللہ نہ کرے کہ یہ واقعات کسی کے ساتھ بھی رونما ہو سکتے ہیں. آج کل یہ وقت ہی نہیں ہے کسی سے بحث مباحثہ کیا جائے یا کسی سے کسی بھی قسم کی بات آگے بڑھائی جائے. آپ کو کوئی کہتا ہے گاڑی ہٹا لیں, آپ چپ کر کے گاڑی ہٹا لیں, بیکاز آپ پاکستان میں رہتے ہیں. آپ کو کوئی کہہ رہا ہے کہ آپ نے غلط ڈرائیونگ کی, آپ کی غلطی تھی, آپ معذرت کر کے اگر آپ اپنی جان بچانا چاہتے ہیں تو وہاں سے
نکل آئے. لیکن یہ انتہائی انفارچونیٹ واقعہ جو ہے وہ رونما ہوا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پولیس اس کیس میں کیا انصاف کرتی ہے, کتنا انصاف کرتی ہے, بیکاز ایک جو معاملہ ہے افنان والا وہ تو اس وقت عدالتوں میں, اور وہاں پر ایک اور لڑکے کو پروڈیوس کیا جا چکا ہے کہ بھئی گاڑی جو تھی وہ افنان نہیں چلا رہا تھا, یہ لڑکا چلا رہا تھا. تو لیٹس سی یہاں پر کس کو پروڈیوس کیا جاتا ہے کہ جو فائر تھا وہ ملزم عابد نے نہیں کیا تھا, کسی اور نے کیا تھا. ڈرائیونگ جو تھا یہ کم عمر لڑکا جو ہے عبد الرحمان یہ نہیں کر رہا تھا, کوئی اور کر رہا تھا. لیٹس سی اس معاملے میں کس طرح سے چیزیں آگے ریویل ہوتی ہیں. بٹ انفارچونیٹ سچویشن ہے, آپ سب کی بدقسمتی ہے کہ آپ ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں پر کوئی انصاف کا بول بالا نہیں. اگر آپ کا کوئی پیارا بچڑ جاتا ہے کسی اس طرح کے حادثے میں تو یہ لکھ لیں کہ آپ کو انصاف جو ہے وہ نہیں ملنا. لیکن اپنی حفاظت کریں, اور کسی سے بات کرنے کی, کسی کے ساتھ بات بڑھانے کی آج کل کا جو ٹائم جا رہا ہے کوئی ضرورت ہی نہیں. لیکن اس حوالے سے جیسے جیسے مزید ڈیٹیل سامنے آئیں گی, I'll keep sharing with you, I'll keep updating you.